مولاي صل وسلم دائما ابدا على نبي اكرم صلى الله عليه وسلم نے فرمایا قسم اللہ کی اگر تیری رہنمائی سے اللہ تعالیٰ ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دے تو یہ تیرے لیے سرخ اونٹ سے جو بہت ہی قیمتی اور عزیز ہوتے ہیں بہتر ہے۔ سنن ابی داؤد 3661۔